السلام علیکم میں ہمارے میں آئی ایچ ایکسپو کے اندر آئی ایچ ایکسپو چل رہی ہے دکھاؤں گا دکھاتے ہیں آئی ایچ ایکسپو چل رہی ہے آئی ایچ ایکسپو کے اندر ہم آ رہے ہیں اس وقت آئی ایچ ایکسپو ہے دیکھتے ہیں آج جا کے کیا ہو رہا ہے پراپرٹی کے اندر محمد بھی ساتھ ہے میرے کیونکہ محمد ساتھ ہے محمد بائے بائے ہاتھ ہلاؤ دیکھو ہاتھ لاؤ یہاں دیکھ کے یہ دیکھو ہم آئی ڈی ایچ ایکسپو کے اندر آئے ہیں دیکھیں ہم کیا ہو رہا ہے دیکھیں دیکھیں گولف کورس بنایا ہے سمبولیکلی یہاں گولف کھیل رہے ہیں گولف کورس بنایا ہے اب اندر جائیں گے ہم دیکھتے ہیں اندر کے آج پراپرٹی کے حوالے سے پھر آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے اور یہ ہم ڈی ایچ اے کے اندر آ گئے ہیں ہم دیکھتے ہیں دیکھیں یہاں پہ اسٹال لگے ہوئے ہیں مختلف قسم کے اسٹال لگے ہوئے ہیں یہاں پہ رحمان اسٹال لگا ہے یہ رحمان والے بیٹھے ہوئے ہیں ظفر اسٹیٹ والے بیٹھے ہوئے ہیں کافی سارے اسٹال لگے ہوئے ہیں یہ دیکھیں ڈی کے اندر آ رہے ہیں دیکھتے ہیں ہم بتاتے ہیں پھر آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے ہم آپ کے پراپرٹی کے حوالے سے اور یہ ہم آئے ہوئے ہیں یہ دیکھیں اب یہ فردر یہ ہاں مطلب مختلف قسم کے اسٹال لگے ہوئے ہیں یہ میامر والا لگا ہوا ہے ڈائمنڈ والا لگا ہوا ہے اچھا جی ابھی ہم جائیں گے ہم سیکٹر کے اندر دیکھیں گے ہمیں اپنے لیے پلاٹ چاہیے پلاٹ دیکھیں گے ہم جی باہر آ گئے ہیں ارینا سے کوئی مزہ نہیں آیا کوئی خاص پراپرٹی ایکسپو نہیں تھی لوگ تھے نہیں لوگوں کا رجحان ہی نہیں ہے بس یہ دیکھیں یہ ڈی ایچ سینما ہے چلیں یہاں سینما بنا ہے ادھر بھی وزٹ کریں گے ادھر وزٹ کروائیں گے تو محمد جو ہے اس کو دل نہیں کر رہا باہر جانے کو یہ علی ہے علی بھی تنگ کر رہا ہے کہ نہیں میں نے ارینا سے باہر نہیں جانا ابھی ہم ایم سیکٹر میں جا رہے ہیں ایم سیکٹر کے اندر جا کے ہم پلاٹ وغیرہ دیکھتے ہیں لوکیشن دیکھتے ہیں پھر آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے مجید محمد سر کہہ رہا ہے کہ مجھے ڈی ایچ سینما کے اندر جانا ہے ابھی اس کی عمر نہیں ہے فلم دیکھنے کی لیکن اس کو مووی دیکھنے کا بہت شوق ہے سینما میں جانا ہے محمد ادھر ہے یار سینما آپ کہہ رہے تھے جانے تو دیکھو سینما تو آپ کی ویڈیو نہ بناؤں رش اس طرح لگا ہوا ہے جس طرح یہاں پہ سب نے پلاٹ لینا ہے پلاٹ یہاں کسی نے بھی نہیں لینا یہ دیکھیں رش کتنا ہے گاڑیوں کا دیکھیں کتنا رش ہے سارے مزے لینے چلو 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 آج دیکھیں ڈائناسور کے اوپر آ گئے ڈائناسور ہے سامنے زو ہے یہ ڈی ایچ اے کا زو ہے یہ دیکھیں ڈی ایچ اے کا زو ہے اور یہ محمد کہہ رہے ہیں رکو کیا بات ہے ویڈیو چل رہی ہے آپ بتاؤ کیا بات ہے ہاں چلو چلو آپ خود چلو اس کے اوپر چڑھتا ہے بھائی یہیں سے دیکھتے ہیں بیٹا چلو اوپر چڑھو اوپر بیٹھو میں دیکھ رہا ہوں چڑھیں یہ دیکھیں ڈائناسور کا بچہ یہ دیکھو بیبی ہے ڈائناسور کا یہ علی آپ چڑھو اوپر ڈائناسور کے چلو اوپر جاؤ دیکھیں جیسے میری تھینک یو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر محمد ڈائناسور کے اوپر چڑھے ہوئے ہو
جی ہم اس ویڈیو کو اب یہیں ختم کرتے ہیں، اگلی کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اور اس چینل کو اگر پسند آئی ہو تو بس لائک سبسکرائب اور شیئر کریں۔